मेहरमा व्लॉग के सामीन और नाजरीन को दिल की गहराइयों से मोहब्बत भरा सलाम। कहा जाता है कि एक बादशाह था, इसमें एक बहुत ही बुरी आदत थी। उसे बेटी से सख्त नफरत थी। अल्लाह की कुदरत ऐसी कि अल्लाह ने उसको सबसे पहले बेटे से नवाजा। उसने अपने बेटे को बहुत ही नाज और मोहब्बत से पाला। कुछ वक्त गुजरने के बाद मलका फिर से हामला हो गई और इसी दौरान बादशाह को किसी दूसरे मुल्क दावत के लिए जाना पड़ा। और जाते हुए बादशाह ने मलका को हुक्म दिया कि मैं कहीं बाहर जा रहा हूँ, अगर मेरे आने से पहले विलादत हुई, लड़का हुआ तो ठीक, लेकिन अगर कोई लड़की हुई तो इसको हलाक कर देना। मलका ये बात सुनकर बहुत अजरदा हुई। वक्त गुजरता गया, बादशाह चला गया। चंद हफ्ते बाद इसके यहाँ लड़की की विलादत हुई। औलाद माँ को बहुत प्यारी होती है। मलका रोने लगी कि ए अल्लाह, अब मैं क्या करूं। वलादत के वक्त एक दाई मौजूद थी जो मलका की हालत जार देखकर बहुत परेशान हो रही थी। मलका के लिए उसका दिल फटे जा रहा था। अल्लाह ने इसके दिल में रहम पैदा किया। इसने मलका से कहा, ए मलका, आप दिल छोटा मत कीजिए। मैं यहाँ सबके सामने बच्ची को हलाक करने के लिए ले जाऊंगी, पर मैं यहाँ से इसे अपने घर में ले जाकर पाल लूंगी और जितना हो सका मैं इसे पाल पोस के इसकी परवरिश करूंगी। अगर आप किसी तरह भी बच्ची के खर्च वगैरह भेजती रहेंगी तो आपकी बच्ची खुशहाल और आसूदा होगी, वगरना मुझ गरीब को जो नसीब इससे न पालने की कोशिश करूंगी। मलका ने कुछ सोना चांदी जेवर वगैरह बच्ची के वास्ते थमा दिए। बच्ची को इसके हवाले किया। महल में ये बात फैलाई कि दाई ने बच्ची को ले जाकर हलाक कर दिया, जबकि दाई ने शहजादी को अपने घर लाकर पूरे नाजो नेम से इसकी परवरिश शुरू कर दी। वक्त का पहिया चलता रहा। जब बादशाह अपने सफर से वापस आया तो इसे यही अखबार सुनाया गया कि आपके जाने के बाद बच्ची की विलादत हुई और आपके हुक्म के मुजब इसे हलाक कर दिया गया। बादशाह अपनी बदआदती के बायस खुश हुआ। दाई ने लोगों के सामने शहजादी को अपनी नवासी जाहिर किया। कभी कभार बादशाह से छुप छुपा के शहजादी को लाती और मलका अपनी बेटी को देखकर इसकी ममता को कुछ करार मिलता और वो दाई को सोना चांदी अपने बेटी की निगहदाश्त के वास्ते दे दिया करती थी। चूंकि शहजादी की परवरिश अच्छे तरीके से हो रही थी तो वो बहुत ही खूबसूरत तरीके से परवान चढ़ रही थी। दुनिया के सामने शहजादी ना होते हुए भी शहजादियों की तरह दिखने लगी। एक दिन बादशाह की सवारी शहर से गुजर रही थी कि यकायक उसकी नज़र शहजादी पर पड़ी। बादशाह की नज़र शहजादी पर पड़ी। पूछा, ये कौन है? वजीर ने कहा, ये इस बेचारी औरत की नवासी है। बादशाह ने हुक्म दिया, मुझे ये बहुत पसंद आई है, कल इसके घर मेरे लिए रिश्ता लेकर जाना। यह सुनते ही दूसरे दिन बादशाह के लोग दाई के घर रिश्ते के लिए गए। दाई के ओसान खता हो गई। या अल्लाह, अब क्या करूं? इसने साफ इनकार करते हुए कहा कि मैं एक गरीब औरत हूं और मेरा मेल किसी बादशाह के साथ नहीं हो सकता। चूँकि हम गरीब लोग हैं और बादशाह के साथ हमारा कोई जोड़ ना होते हुए ये रिश्ता मुझे नामंजूर है। बादशाह खुद तो नहीं आया, लेकिन दाई के घर रिश्ते के लिए बहुत से बंदों को भेजा, लेकिन दाई ने साफ साफ ये कहकर रिश्ते से इनकार कर दिया कि मैं और बादशाह एक दूसरे से रुतबे में मुख्तलिफ हैं। ज़मीन आसमान का फ़र्क होते हुए मुझे ये रिश्ता मंजूर नहीं। तब बादशाह ने हुक्म दिया कि दाई को पकड़ के खूब सज़ा दो ताकि वो रिश्ते के लिए मान जाए। सिपाही दाई को पकड़कर बादशाह के सामने लाए। दाई ने फिर से वही बात दोहराई और उन्होंने इसे खूब कूट कूट कर पीटना शुरू किया। सिपाहियों ने दाई को कपड़े की तरह निचोड़ के रख दिया। बेचारी पहले से ही 2 हड्डियों पर थी, इतनी मार बर्दाश्त ना कर सकी और बादशाह के सामने चीख पड़ी, बादशाह सलामत, ये कोई और नहीं बल्कि आपकी अपनी बेटी है। बादशाह को इसकी बात सुनते ही गुस्सा आ गया। मैं इसे खलाक करने की बजाय अपने घर ले गई थी और मैंने इसकी परवरिश की है। अब बादशाह को एहसास हुआ कि वो क्या गलती करने जा रहा था। खुदा ने इसे किस गुनाह अजीम से बचाया। वो और ज़्यादा गुस्से में आ गया। अपने बेटे यानी शहजादे को बुलाकर हुक्म दिया कि अपनी बहन को जंगल में ले जाकर कत्ल कर दे और इसकी आंखें निकाल कर और गर्दन का खून लाकर मुझे दिखा दे ताकि मुझे यकीन हो जाए। शहजादा परेशान हुआ कि वो कैसे अपने हाथों से अपनी बहन को कत्ल करे।
اس کی آنکھیں نکال کر لے آئے، اس کی گردن کا خون کس طرح وہ نکالے اور باپ کو لا کر دے۔ اسے کسی صورت یہ گوارا نہ تھا، اگرچہ اسے اپنی بہن کے متعلق اب معلوم ہوا، لیکن اسے پتا تھا کہ بادشاہ ہر صورت اپنی بیٹی کو ہلاک کرنا چاہتا ہے۔ اگر اس نے اسے قتل نہیں کیا تو بادشاہ دونوں کو ہلاک کر دے گا۔ چنانچہ شہزادہ مجبور ہو کر اپنی بہن کو ساتھ لے کر جنگل کی طرف چل پڑا۔ جب دونوں جنگل پہنچ گئے تو بھائی کی محبت بہن کے لیے جوش میں آ گئی۔ بہن سے کہا کہ میں کسی صورت تمہیں اپنے ہاتھوں سے قتل نہیں کر سکتا، تم میری پیاری بہن ہو، میں تمہیں یہیں چھوڑ دیتا ہوں، آگے تمہاری قسمت کہ تمہیں کوئی درندہ کھا جائے یا تم بچ کر کہیں اور نکل جاؤ۔ لیکن بہن نے بھائی کا ہاتھ پکڑ کر کہا، نہیں بھائی، تم مجھے قتل کر دو، میری آنکھیں اور خون لے جا کر باپ کو دکھا دو، نہیں تو وہ تمہیں مار دے گا، جو مجھے کسی صورت گوارا نہیں ہے۔ بھائی نے کہا کہ میں ایسا ہرگز نہیں کروں گا۔ دونوں بہن بھائی ایک دوسرے کے گلے لگ کر خوب روئے۔ آخر کسی طرح بھائی نے بہن کو منا لیا۔ شہزادی آنسو بہاتے ہوئے گھنے جنگل کی طرف جانے لگی۔ آخری بار پلٹ کر بھائی کو دیکھا اور جنگل میں گھس گئی۔ اس کے بعد شہزادے نے ایک ہرن لیا، اس کی آنکھیں نکال لی اور اس کی گردن کا خون لے جا کر بادشاہ کو دکھا دیا۔ بادشاہ نے آئینہ منگوایا، اس میں ان آنکھوں کو اور اپنی آنکھوں کو غور سے دیکھا۔ جب اس کو یقین ہو گیا کہ آنکھوں کا رنگ ایک ہی ہے تو اس نے شہزادے کی بات پر یقین کیا اور اسے تسلی ہوئی۔ ملکہ نے کسی طریقے سے شہزادے کو بلا کر اس سے بیٹی کے متعلق پوچھا۔ شہزادے نے ماں کے سامنے سارا احوال گوش گزار کر دیا۔ ملکہ نے منہ آسمان کی طرف کر کے ہاتھ اوپر اٹھائے اور اپنی بیٹی کے لیے دعا مانگی، اے اللہ میری بیٹی کو اپنی حفاظت میں رکھنا، ابھی پتہ نہیں اس کی قسمت میں اور کتنے دکھ لکھے ہیں، تو میری بیٹی کی حفاظت کر، اسے اپنے امان میں رکھ اور اسے کسی جگہ پار لگا۔ اب آگے شہزادی کا قصہ سنیے۔ شہزادی جنگل میں رہنے لگی اور بھوک مٹانے کے لیے جنگلی پھل پھول بوٹے کھا کر اپنا وقت گزارنے لگی۔ وقت اس طرح گزرتا گیا، جھاڑیوں کانٹوں سے الجھ کر اس کے بوسیدہ کپڑے تار تار ہو گئے۔ آخرکار اس کے بدن پر کوئی کپڑا نہ رہا۔ ایک دن کسی اور ملک کا بادشاہ اپنے لاؤ لشکر کے ساتھ اس جنگل کے راستے سے گزر رہا تھا تو وہ تھکاوٹ کی وجہ سے ایک درخت کے نیچے پڑاؤ کرنے کے لیے رک گیا۔ آرام کرنے کے لیے وہ ابھی نیچے لیٹا ہی تھا کہ اس کی نظر اوپر درخت پر پڑی جس پر شہزادی چڑھی ہوئی تھی اور اس نے اپنے جسم کو پتوں سے لپیٹا ہوا تھا۔ بادشاہ کو لگا کہ اوپر کوئی چیز ہے۔ بادشاہ نے آواز دی۔ درخت گھنا اور سایہ دار تھا کہ کوئی ہے، اگر کوئی جن ہے، کوئی اور مخلوق ہے یا کوئی انسان ہے تو وہ میرے سامنے آئے، میں اسے کسی قسم کی تکلیف نہیں پہنچاؤں گا۔ یہ سنتے ہی لڑکی نے بادشاہ سے کہا کہ میں انسان ہوں، میں ایک لڑکی ہوں، میرے پاس تن ڈھانپنے کے لیے کوئی کپڑا نہیں ہے، جو اپنے نیچے آپ نے چادر بچھائی ہے وہ اوپر کی طرف پھینکے تو پھر میں آپ کے سامنے آؤں گی۔ بادشاہ نے ایسا ہی کیا، نیچے سے اپنی چادر نکال لی اور اوپر درخت کی طرف پھینک دی۔ شہزادی نے وہ چادر پکڑی اور اپنے جسم کو اچھی طرح لپیٹ کر نیچے اترنے لگی۔ جب بادشاہ نے شہزادی کو دیکھا وہ ایک ہی نظر میں اس کی خوبصورتی کا قائل ہو گیا اور اسے کہنے لگا کہ اگر تم چاہو تو تم میرے ساتھ جا سکتی ہو، میں تمہیں اپنی ملکہ بنا کر رکھوں گا۔ اندھا کیا مانگے دو آنکھیں۔ شہزادی جٹ سے تیار ہو گئی بادشاہ کے ساتھ جانے کے لیے اور بادشاہ اسے عزت و احترام سے اپنے محل میں لے آیا۔ وقت گزرنے کے ساتھ بادشاہ نے شہزادی سے نکاح کر لیا اور اسی طرح وہ ہنسی خوشی زندگی بسر کرنے لگے۔ وقت گزرا اور شہزادی کے ہاں ایک چاند سا بیٹا پیدا ہوا جو کہ شہزادی سے ملکہ بن چکی تھی۔ تو بادشاہ نے اسے کہا کہ اب اللہ نے ہمیں ایک چاند سے بیٹے سے نوازا ہے، اب کیا میں تم سے پوچھ سکتا ہوں کہ تم کون ہو اور تم کہاں کی رہنے والی ہو اور کس کی بیٹی ہو؟ یہ سنتے ہی ملکہ نے بادشاہ کو ٹال دیا۔ اس کے بعد وقت اسی طرح گزرتا رہا۔ جب ملکہ دوسرے بیٹے کی ماں بنی تو پھر سے بادشاہ نے یہی سوال کیا کہ میں جاننا چاہتا ہوں کہ اللہ نے ہمیں 2 چاند سے بیٹے دیے ہیں، لیکن اب میں خوش ہوں اور یہ جاننا چاہتا ہوں تم کس کی بیٹی اور کہاں سے آئی ہو۔ پھر سے ملکہ نے وہی کام کیا، ٹال مٹول کر کے وقت گزار لیا۔ جب بادشاہ کے ہاں تیسرے بیٹے کی ولادت ہوئی تو بادشاہ تھوڑا
غمگین ہوا اور اپنی بیوی سے کہا کہ میں نے پہلے بھی 2 دفعہ یہ بات پوچھ چکا ہوں تم سے، لیکن اب میں آخری دفعہ پوچھوں گا کہ تم آخر کون ہو اور کس کی بیٹی ہو؟ تو ملکہ نے اپنا سارا احوال بیان کیا، اپنے باپ کے بارے بتایا اور اپنے آپ کو پالنے والی دائی کے بارے میں بادشاہ کو تمام ماجرا بتایا، جس کو سنتے ہی بادشاہ کو تسلی ہو گئی کہ اس نے جو انتخاب کیا ہے وہ ایک خاص انتخاب میں سے ہے۔ یہ تھی ہماری کہانی۔ اگر میری کہانی آپ کو پسند آئے تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، میری ویڈیو کو لائک کیجیے گا، شیئر تو آپ بالکل نہیں کریں گے، کائنڈلی شیئر بھی کیجیے گا، اور مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔